102 दिन। पुराने अहदनामा में से आज की तिलावत इस्तिस्ना की किताब उसका 16वां बाब 21वीं आयत से लेकर 18वें बाब की 22वीं आयत तक। जो मज़बा तो खुदावंद अपने खुदा के लिए बनाए, उसके करीब किसी किस्म के दरख्त की ये सीरत ना लगाना, और ना कोई सतून अपने लिए खड़ा कर लेना जिससे खुदावंद तेरे खुदा को नफरत है। इस्तिस्ना की किताब उसका 17वां बाब। तू खुदावंद अपने खुदा के लिए कोई बैल या भेड़ बकरी जिसमें कोई ऐब या बुराई हो ज़बह मत करना, क्योंकि यह खुदावंद तेरे खुदा के नजदीक मकरूह है। अगर तेरे दरमियान तेरी बस्तियों में जिनको खुदावंद तेरा खुदा तुझको दे कहीं कोई मर्द या औरत मिले जिसने खुदावंद तेरे खुदा के हजूर ये बदकारी की हो कि उसके अहद को तोड़ा हो, और जाकर और माबूदों की या सूरज या चांद या अजराम फलक में से किसी की जिसका हुक्म मैंने तुझको नहीं दिया पूजा और परस्तिश की हो, और ये बात तुझको बताई जाए और तेरे सुनने में आए, तो तू जांफशानी से तहकीकात करना। और अगर ये ठीक हो और कतई तौर पर साबित हो जाए कि इसराइल में ऐसा मकरूह काम हुआ, तो तू उस मर्द या उस औरत को जिसने ये बुरा काम किया हो बाहर अपने फाटकों पर निकाल ले जाना और उनको ऐसा संसार करना कि वो मर जाएं। जो वाजिबुल कत्ल ठहरे वो 2 या 3 आदमियों की गवाही से मारा जाए, फक्त एक ही आदमी की गवाही से वो मारा ना जाए। उसको कत्ल करते वक्त गवाहों के हाथ पहले उस पर उठें, उसके बाद बाकी सब लोगों के हाथ। यूं तू अपने दरमियान से शरारत को दूर किया करना। अगर तेरी बस्तियों में कहीं आपस के खून या आपस के दावा या आपस की मारपीट की बाबत कोई झगड़े की बात उठे और उसका फैसला करना तेरे लिए निहायत ही मुश्किल हो, तो तू उठकर उस जगह जिसे खुदावन तेरा खुदा चुनेगा जाना, और लावी काहिनों और उन दिनों के काजियों के पास पहुंचकर उनसे दरियाफ्त करना, और वो तुझको फैसला की बात बताएंगे, और तू उसी फैसला के मुताबिक जो वो तुझको उस जगह से जिसे खुदावन चुनेगा बताएं अमल करना। जैसा वो तुझको सिखाएं उसी के मुताबिक सब कुछ एहतियात करके मानना। शरीयत की जो बात वो तुझको सिखाएं और जैसा फैसला तुझको बताएं उसी के मुताबिक करना, और जो कुछ फतवा वो दें उसे दाहिने या बाएं ना मुड़ना। और अगर कोई शख्स गुस्ताखी से पेश आए कि उस काहिन की बात जो खुदावंद तेरे खुदा के हजूर खिदमत के लिए खड़ा रहता है या उस काजी का कहा ना सुने, तो वो शख्स मार डाला जाए, और तू इसराइल में से ऐसी बुराई को दूर कर देना। और सब लोग सुनकर डर जाएंगे और फिर गुस्ताखी से पेश नहीं आएंगे। जब तू उस मुल्क में जिसे खुदावन तेरा खुदा तुझको देता है पहुंच जाए और उस पर कब्जा करके वहां रहने और कहने लगे कि उन कौमों की तरह जो मेरे गिरदा गिर्द हैं मैं भी किसी को अपना बादशाह बनाऊं, तो तू बहरहाल फक्त उसी को अपना बादशाह बनाना जिसको खुदावन तेरा खुदा चुन ले। तू अपने भाइयों में से ही किसी को अपना बादशाह बनाना, और परदेसी को जो तेरा भाई नहीं अपने ऊपर हाकिम ना कर लेना। इतना जरूर है कि वो अपने लिए बहुत घोड़े ना बढ़ाए और ना लोगों को मिस्र में भेजे, ताकि उसके पास बहुत से घोड़े हो जाएं, इसलिए कि खुदावन ने तुमसे कहा है कि तुम उस राह से फिर कभी उधर ना लौटना। और वो बहुत सी बीवियां भी ना रखे, ता ना हो कि उसका दिल फिर जाए, और ना वो अपने लिए सोना चांदी जखीरा करे।
اور جب وہ تخت سلطنت پر جلوس کرے تو اس شریعت کی جو لاوی کاہنوں کے پاس رہے گی ایک نقل اپنے لیے ایک کتاب میں اتار لے اور وہ اسے اپنے پاس رکھے اور اپنی ساری عمر اس کو پڑھا کرے، تاکہ وہ خداوند اپنے خدا کا خوف ماننا اور اس شریعت اور آئین کی سب باتوں پر عمل کرنا سیکھے، جس سے اس کے دل میں غرور نہ ہو کہ وہ اپنے بھائیوں کو حقیر جانے اور ان احکام سے نہ تو داہنے نہ بائیں مڑے، تاکہ اسرائیلیوں کے درمیان اس کی اور اس کی اولاد کی سلطنت مدت تک رہے۔ استثنا کی کتاب اس کا 18واں باب۔ لاوی کاہنوں یعنی لاوی کے قبیلہ کا کوئی حصہ اور میراث اسرائیل کے ساتھ نہ ہو۔ وہ خداوند کی آتشین قربانیاں اور اسی کی میراث کھایا کریں، اس لیے ان کے بھائیوں کے ساتھ ان کو میراث نہ ملے۔ خداوند ان کی میراث ہے، جیسا اس نے خود ان سے کہا ہے۔ اور جو لوگ گائے بیل یا بھیڑ یا بکری کی قربانی گزرانتے ہیں، ان کی طرف سے کاہنوں کا یہ حق ہوگا کہ وہ کاہن کو شانہ اور کانپٹیاں اور جوجھ دیں، اور تو اپنے اناج اور میں اور تیل کے پہلے پھل میں سے اور اپنی بھیڑوں کے بال میں سے جو پہلی دفعہ کترے جائیں اسے دینا، کیونکہ خداوند تیرے خدا نے اس کو تیرے سب قبیلوں میں سے چن لیا ہے، تاکہ وہ اور اس کی اولاد ہمیشہ خداوند کے نام سے خدمت کے لیے حاضر رہیں۔ اور تیری جو بستیاں سب اسرائیلیوں میں ہیں، ان میں سے اگر کوئی لاوی کسی بستی سے جہاں وہ بود و باش کرتا تھا آئے اور اپنے دل کی پوری رغبت سے اس جگہ حاضر ہو جسے خداوند چنے گا، تو اپنے سب لاوی بھائیوں کی طرح جو وہاں خداوند کے حضور کھڑے رہتے ہیں، وہ بھی خداوند اپنے خدا کے نام سے خدمت کرے، اور ان سب کو کھانے کو برابر حصہ ملے، سوا اس دام کے جو اس کے باپ دادا کی میراث بیچنے سے اسے حاصل ہو۔ جب تو اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھ کو دیتا ہے پہنچ جائے، تو وہاں کی قوموں کی طرح مکروہ کام کرنے نہ سیکھنا۔ تجھ میں ہرگز کوئی ایسا نہ ہو جو اپنے بیٹے یا بیٹی کو آگ میں چلوائے، یا فالگیر یا شگون نکالنے والا یا افسون گر یا جادوگر یا منتری یا جنات کا آشنا یا رمال یا ساحر ہو، کیونکہ وہ سب جو ایسے کام کرتے ہیں خداوند کے نزدیک مکروہ ہیں، اور انہی مکروہات کے سبب سے خداوند تیرا خدا ان کو تیرے سامنے سے نکالنے پر ہے۔ تو خداوند اپنے خدا کے حضور کامل رہنا، کیونکہ وہ قومیں جن کا تو وارث ہوگا شگون نکالنے والوں اور فال گیروں کی سنتی ہیں، پر تجھ کو خداوند تیرے خدا نے ایسا کرنے نہ دیا۔ خداوند تیرا خدا تیرے لیے تیرے ہی درمیان سے یعنی تیرے ہی بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی برپا کرے گا، تم اس کی سننا۔ یہ تیری اس درخواست کے مطابق ہوگا جو تو نے خداوند اپنے خدا سے مجمع کے دن حورب میں کی تھی، کہ مجھ کو نہ تو خداوند اپنے خدا کی آواز پھر سننی پڑے اور نہ ایسی بڑی آگ ہی کا نظارہ ہو تاکہ میں مر نہ جاؤں۔ اور خداوند نے مجھ سے کہا کہ وہ جو کچھ کہتے ہیں سو ٹھیک کہتے ہیں، میں ان کے لیے انہی کے بھائیوں میں سے تیری مانند ایک نبی برپا کروں گا اور اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا، اور جو کچھ میں اسے حکم دوں گا وہی وہ ان سے کہے گا۔ اور جو کوئی میری ان باتوں کو جن کو وہ میرا نام لے کر کہے گا نہ سنے، تو میں ان کا حساب اس سے لوں گا۔ لیکن جو نبی گستاخ بن کر کوئی ایسی بات میرے نام سے کہے جس کے کہنے کا میں نے اس کو حکم نہیں دیا، یا اور معبودوں کے نام سے کچھ کہے، تو وہ نبی قتل کیا جائے۔ اور اگر تو اپنے دل میں کہے
کہ جو بات خداوند نے نہیں کہی ہے اسے ہم کیوں کر پہچانیں؟ تو پہچان یہ ہے کہ جب وہ نبی خداوند کے نام سے کچھ کہے اور اس کے کہے کے مطابق کچھ واقعہ یا پورا نہ ہو تو وہ بات خداوند کی کہی ہوئی نہیں، بلکہ اس نبی نے وہ بات خود گستاخ بن کر کہی ہے۔ تو اس سے خوف نہ کرنا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔